www.attableeg.com, The Reviver of Iman. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa maulana Muhammad. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی سے شرم و حیا کی دوسری علامت، دوسرا عنصر یا دوسرا جز یہ بیان فرمایا کہ آدمی اپنے پیٹ اور اس میں جمع کردہ چیزوں کی حفاظت کرے. اس ارشاد نبوی کا سب سے پہلا مقصد حرام کمائی سے بچنا اور احتیاط برتنا ہے، اور ساتھ ہی ان تمام اعضاء و جوارح کی غلط کاریوں سے حفاظت کی طرف بھی اشارہ ہوتا ہے جو اعضاء پیٹ سے تعلق رکھتے ہیں، مثلا شرمگاہ، ہاتھ پیر اور دل کو برائیوں سے بچانا. یہ سب باتیں انسان کو ملحوظ رکھنی چاہیے، ان کی رعایت رکھے بغیر اللہ تبارک و تعالی سے شرم و حیا کا حق ادا نہیں ہو سکتا. قرآن کریم میں نصوص نبویہ میں بکثرت حلال مال کمانے کی اختیار کرنے کی تاکید، اس کا امر، اور حرام مال سے بچنے کے بارے میں بھی بہت زیادہ تاکید آئی ہے. حرام سے اجتناب نہ کرنے پر سخت وعیدیں آئی ہیں، اور قرآن و سنت میں واضح ہدایات دی گئی ہیں کہ آدمی حرام ذریعوں تک سے مال جمع نہ کرے. چنانچہ سورہ بقرہ میں اللہ فرماتے ہیں کہ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِّنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، کہ تم ایک دوسرے کا مال ناحق مت کھاؤ، اور نہ ہی ایک دوسرے کے مال کے ناحق مقدمات حکام تک پہنچاؤ کھا جانے کے لیے، کہ کوئی حصہ لوگوں کے مال میں سے ظلم کر کے ناحق کھا جاؤ جانتے ہوئے. ایک جگہ یتیموں کا مال ناحق کھانے پر بہت خطرناک وعید آئی سورہ نساء میں. بہت سے لوگ اپنے یتیم بھائی بہنوں کا حق بھی دبا لیتے ہیں، کھا جاتے ہیں. بہت سے لوگ امت کے یتیموں کا مال کھا جاتے اور ان کا حق دبا لیتے ہیں. ایسے لوگوں کو اس آیت کریمہ سے سنبھل جانا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں کہ ان الذین یاکلون اموال الیتامی ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا وسیصلون سعیرا، کہ جو لوگ یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں وہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ ہی بھر رہے ہیں، اور عنقریب وہ آگ میں داخل ہوں گے. ایک آیت میں اللہ فرماتے ہیں سورہ نساء میں کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم. اس آیت نے معیار بتا دیا کہ اے ایمان والو، ایک دوسرے کا مال آپس میں ناحق مت کھاؤ، مگر یہ کہ تجارت ہو آپس کی خوشی سے. اس آیت پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ حرام طریقے سے، باطل طریقے سے ایک دوسرے کا مال مت کھاؤ، مگر یہ کہ تجارت کا طریقہ ہو آپس کی خوشی ہو. کیا تجارت کے طریقے کے بغیر کوئی دوسرا طریقہ حلال کا ہے ہی نہیں؟ بہت اچھا جواب بعض ارباب تفسیر نے دیا ہے کہ اصحاب الحیئت اور اصحاب المراتب، باغیرت، باہمیت اور خود کمائی کرنے والے، وہ لوگ ہی ہوتے ہیں جو ہدیوں پر، اپنی وراثتوں کے بلبوتے پر،
باپ دادوں کی طرف سے ملے ہوئے مال کے بلبوتے پر نہیں جیتے بلکہ تجارت کرتے ہیں اور وہ خود کمائی خود کسب. اس لیے کہ ایک روایت میں اس کی طرف اشارہ ہے کہ سب سے پاکیزہ کمائی تمہاری وہ ہے جو تمہارے ہاتھوں نے محنت کر کے کمایا ہو. نیز اس آیت سے امت کو خطاب یہ بھی ہو رہا ہے, یہ معلوم ہو رہا ہے, میں برسبیل استطراد یہ بات کہہ رہا ہوں لگے ہاتھ, کہ امت کو تجارت کی طرف تلقین اور تاکید بھی کی جا رہی ہے کہ امت اپنی صلاحیتوں سے لوگوں کو فائدہ اٹھانے کا موقع میسر کرنے کے بجائے اپنی صلاحیتوں کو خود کام میں لا کر پھر خود کمائی کرے. آج کل بہت خطرناک یہ بات چل رہی ہے کہ امت اسلامیہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بچوں, جوانوں, مائنڈڈ پرسنز, ایجوکیٹڈ پیپل, نالج فل سوسائٹی کو زبردست دماغ ٹیکنیکلی بھی اورلی بھی پریکٹیکلی بھی دیا ہے, لیکن اس کی ان صلاحیتوں کو غیر استعمال کرتے ہیں, ان کی کمپنیوں اور فیکٹریوں کا ڈیولپمنٹ ہوتا ہے اور امت خود کفیل نہیں بن پاتی. خود کفیل بننا امت کے لیے بہت ضروری ہے. چنانچہ دیکھیے چائنا اور جاپان اور دیگر ممالک خود کی پروڈکٹ پر, خود کی مصنوعات پر دنیا میں سر اونچا کر کے جیتے ہیں. انہوں نے اپنا لوہا منوایا, لیکن اسلامی ممالک, عرب ممالک اور مسلمان جہاں جہاں بستے ہیں انہوں نے اپنے دماغ کو استعمال تو کیا مگر دوسروں کے تابع رہ کر. قرآن کریم نے اشارہ کیا اِلَّا أَن تَكُونَ تِجَارَةً عَن تَرَاضٍ مِّنكُمْ. اسی لیے ہم ایک بات کہا کرتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمان اگر آئندہ کی لائف میں بھی بہت زیادہ سر اونچا کر کے ترقی کی راہوں پر چلنا چاہتا ہے اور اپنے فیوچر کو برائٹ بنانا چاہتا ہے تو اس کو تعلیم, تنظیم اور تجارت کی طرف توجہ دینی ہی پڑے گی. بہرحال یہ درمیان میں ایک بات آئی تھی, اصل گفتگو یہ چل رہی تھی کہ حرام چیز سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. جو مال بھی شریعت کی رعایت رکھے بغیر حاصل کیا جائے گا وہ موجب عذاب ہوگا, اس کا استعمال کرنے والا اللہ کی رحمت سے دور ہوگا. ایک روایت میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی پاکیزہ ہے اور وہ پاکیزہ مال کے علاوہ کوئی اور مال اپنے دربار میں قبول نہیں کرتا, اور اللہ نے پاکیزہ چیزیں استعمال کرنے کے بارے میں مومنین کو بھی وہی حکم دیا ہے جو رسولوں کو دیا کہ یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا. اس آیت کے ضمن میں مفسرین نے فرمایا کہ عمل صالح کا تذکرہ پہلے ہے عقل طیبات, عمل صالح کا تذکرہ بعد میں ہے عقل طیب کا حکم پہلے ہے. عقل طیب پر عمل میں صلاح کی کیفیت پیدا ہوتی ہے, جتنی کمائی پاکیزہ اور حلال ہوگی اتنا ہی انسان کے عمل میں صلاحیت صالحیت پیدا ہوگی, جان پڑے گی اور وہ عمل اس کی زندگی میں انقلاب پیدا کرے گا. ایک آیت کریمہ میں اللہ فرماتے ہیں کہ ایمان والو ہماری عطا کردہ پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اس شخص کا ذکر فرمایا جو لمبے سفر کے دوران غبار آلود پراگندہ بال ہونے کی حالت میں اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر دعا مانگے کہ اے میرے رب, لیکن اس کا کھانا پینا اور لباس حرام اور اس کی حرام سے پرورش ہوئی ہو تو کہاں اس کی دعا قبول ہو سکتی ہے. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ اگرچہ انسان کی ظاہری حالت کتنی ہی قابل رحم کیوں نہ ہو لیکن حرام مال میں ملوث ہونے کی وجہ سے وہ شخص اللہ کے رحم و کرم اور نظر کرم سے محروم کر دیا جاتا ہے اور اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. ہم آج کل دیکھتے ہیں ہم دعائیں بکثرت کر رہے ہیں لیکن شاید ہماری دعاؤں کے قبول نہ ہونے میں ہمارے عقل اور کھانے پینے کو بھی دخل ہے. مسند احمد کی ایک روایت میں عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں
حضور نے فرمایا کہ جس شخص نے ایک کپڑا 10 درہم کا خریدا اور اس میں ایک درہم صرف ایک درہم حرام کی ملاوٹ ہو تو جب تک وہ کپڑا اس کے بدن پر رہے گا اللہ اس کی کوئی نماز قبول نہیں فرمائے گا، حالانکہ اس نے کپڑا تو 10 درہم کا خریدا اور اس میں صرف ایک درہم حرام کے ملاوٹ کا آ گیا۔ ایک حدیث میں جس کو طبرانی نے ذکر کیا، حضور نے حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، آدمی اپنے پیٹ میں حرام لقمہ ڈالتا ہے جس کی وجہ سے 40 روز تک اس کا کوئی عمل اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوتا، اور جس شخص کا گوشت پوست حرام سے پروان چڑھا ہو تو اس کے لیے تو جہنم ہی مناسب ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ سعد ابن ابی وقاص نے ایک مرتبہ حضور سے درخواست کی کہ اللہ کے رسول، ادع اللہ ان یجعلنی مستجاب الدعوہ، بہت اچھی بات ہے کہ اللہ میرے لیے دعا کر دیجئے، اللہ پاک سے اللہ کے رسول دعا کر دیجئے کہ اللہ پاک مجھ کو ایسا بنا دے کہ میری دعا قبول ہی ہوتی رہے۔ حضور نے ایک ہی جواب دیا، اطیب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ، اپنی غذا اور اپنی خوراک، اپنی آمدنی حلال کی کر لو، آٹومیٹک تم مستجاب الدعوات بن جاؤ گے۔ حضرت ابو بکر نے ایک روایت میں فرمایا کہ حضور نے ارشاد فرمایا ہے، ایسا بدن جنت میں نہیں جائے گا جس کی پرورش حرام مال سے ہوئی ہو۔ عبداللہ ابن عباس حضور کی ایک روایت نقل فرماتے ہیں کہ تم حرام مال جمع کرنے والے پر کبھی بھی رشک مت کرو، اس کو دیکھ کر اپنے دل میں لالچ پیدا مت کرو، اس لیے کہ اگر وہ اس مال سے صدقہ کرے گا تو وہ قبول نہیں ہوگا، اور بقیہ مال بھی اسے جہنم تک لے جانے کا توشہ بنے گا۔ حضرت ابو ہریرہ ایک روایت میں فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا، تم میں سے کوئی آدمی اپنے منہ میں مٹی بھر لے، یہ اپنے منہ میں حرام مال داخل کرنے سے بہتر ہے۔ ایک مرتبہ حضور سے پوچھا گیا کہ جنت میں داخل کرنے والے اعمال زیادہ تر کیا ہیں، حضور نے فرمایا، تقویٰ اور حسن اخلاق۔ پھر پوچھا گیا کہ جہنم تک لے جانے والے اعمال کون سے ہیں، آپ نے فرمایا، 2 درمیانی اعضا، یعنی منہ جس سے حرام چیز پیٹ تک پہنچتی ہے، اور شرمگاہ۔ زیادہ تر لوگ حرام کمائی اور ناجائز شہوت رانی کے ذریعے جہنم کے مستحق ہوتے ہیں۔ حرام مال کا استعمال شریعت کی نظر میں سخت ناپسندیدہ اور آخرت میں بدترین عذاب کا موجب اور سبب بنتا ہے۔ اس کے برخلاف پرہیزگاری، تقویٰ اور مشکوک ڈاؤٹ فل حرام مال سے اجتناب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں کامیابی اور مادی اور روحانی کامیابی کا ذریعہ بتلایا ہے۔ حدیثوں میں حلال مال کے اہتمام اور فکر پر دنیا اور آخرت میں شاندار نتائج سامنے آنے کے وعدے ذکر کیے گئے ہیں۔ جیسے ابھی میں نے بتلایا، مستجاب الدعوات بنتا ہے آدمی۔ ایک حدیث میں حضور نے یہ خوشخبری سنائی کہ جو شخص حلال مال کھائے اور سنت پر عمل کرے اور لوگ اس کے شر سے محفوظ ہوں تو وہ جنت میں جائے گا۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا، اگر تیرے اندر 4 باتیں موجود ہوں تو تجھے دنیا کے مال و دولت وغیرہ کے ہاتھ میں نہ ہونے کا کوئی افسوس نہ ہونا چاہیے۔ نمبر 1، اگر تو امانت کی حفاظت کرتا ہے۔ نمبر 2، سچائی کا التزام کرتا ہے۔ نمبر 3، تیرے اندر اخلاق حسنہ ہے۔ نمبر 4، تو کھانے میں حرام سے پرہیز کرتا ہے۔ تو اب اگر دنیا کی مال و دولت تیرے ہاتھ میں نہیں ہے تو تجھے اس کے نہ ہونے کا کوئی افسوس نہیں ہونا چاہیے۔ میں ریپیٹ کرتا ہوں، وہ 4 چیزیں، امانت کی حفاظت، سچائی، اخلاق حسنہ اور کھانے میں حرام سے پرہیز۔ جس کو یہ 4 باتیں نصیب ہو جائیں، اسے اتنی بڑی عظیم دولت و سعادت ہاتھ لگ گئی کہ اس کے مقابلے میں ساری کائنات کی دولت و ثروت بیکار ہے، اسے کوئی افسوس نہیں کرنا چاہیے۔ حضرت ابو قتادہ اور حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ہمارا گزر ایک دیہاتی شخص پر ہوا،
اس نے بتایا کہ ایک مرتبہ حضور نے میرا ہاتھ پکڑ کر کچھ نصیحتیں فرمائیں، ان میں سے ایک نصیحت خاص طور پر مجھے یاد رہ گئی۔ حضور نے فرمایا کہ تم جو چیز اللہ کے ڈر سے چھوڑ دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں اس سے بہتر چیز عطا فرمائے گا۔ یعنی آج بظاہر تقوی پر عمل کرنے میں دنیاوی نقصان نظر آتا ہو، کمائی میں کثرت نظر نہ آتی ہو، اور ایزی منی جلدی حاصل نہ ہوتے ہوں، حلال مال اور تقوی پر عمل کرنے میں جلدی مالداری نہ آتی ہو، لیکن اگر ہمارا یقین پختہ ہو تو اللہ سے امید رکھنی چاہیے کہ وہ ہمیں اس تقوی کے عوض ہمارا مقصود اس طرح پورا کرائے گا کہ جہاں سے ہمیں مقصد کے حاصل ہونے کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو اعجبك كثرة الخبيث، اے نبی میرا پیغام دے دو کہ حلال اور حرام یہ دونوں بالکل برابر نہیں ہو سکتے، اگرچہ حرام کثرت لے کر آئے گا، لیکن مفہوم اس آیت کا یہ ہے کہ حلال میں برکت ہوتی ہے، حرام میں کثرت ہوتی ہے، اور مسلمان برکت کا طالب ہونا چاہیے کثرت کا نہیں۔ دنیا میں مال کے حصول کا سب سے بڑا ذریعہ تجارت ہے، حضور نے اسی ذریعے تحصیل مال کو سب سے زیادہ صاف ستھرا بنانے کی ترغیب دی ہے۔ اللہ کے نزدیک اس تاجر کا مرتبہ بہت بلند ہے جو امانت اور سچائی کا خیال رکھ کر حلال روزی کمانے کی کوشش کرتا ہے۔ حدیث میں آیا ترمذی کی کہ سچے اور امانت دار تاجر کا حشر قیامت میں حضرات انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام، صدیقین، شہداء اور نیک لوگوں کے ساتھ ہوگا۔ کتنی بڑی بشارت ہے تاجروں کے لیے۔ معلوم ہوا کہ تجارت کرنے والے کا مطلب یہ نہ سمجھیں کہ جس کے پاس بڑی دکان ہو، مول ہو تو وہی تجارت کرنے والا، نہیں، بلکہ تجارت کرنے والوں میں ٹھیلا چلانے والا، پتھارا لگانے والا، کتابیں بیچنے والا، عطر بیچنے والا، کپڑے بیچنے والا، چھوٹی سی تجارت کرنے والا، سارے لوگ تاجر میں داخل ہیں۔ تاجر کا سب سے بڑا اعزاز اس کا سچا اور امانتدار ہونا ہے۔ یہ سچائی اور امانت اسے دنیا میں بھی نیک نام بناتی ہے اور آخرت میں بھی سرخ روئی سے سرفراز کرے گی۔ تاجر حضرات کو چاہیے کہ وہ اپنی کمائی خالص حلال بنانے کے لیے ہر قسم کے جھوٹ، فریب، بددیانتی اور دروغ گوئی سے بچتے رہیں، اسی میں نجات ہے۔ حضرت سری سقطی فرماتے ہیں کہ نجات تین باتوں میں ہے، نمبر ایک حلال غذا، نمبر دو تقوی اور پرہیزگاری، اور نمبر تین سیدھا راستہ۔ حضرت جندب نے وصیت فرمائی تھی کہ قبر میں سب سے پہلے انسان کا پیٹ سڑے گا، اس لیے جو شخص بھی قدرت رکھے وہ سوائے پاکیزہ غذا کے اور کوئی چیز استعمال نہ کرے۔ حضرت سہل ابن عبداللہ تستری فرماتے ہیں کہ جو شخص اپنی روزی پر نظر رکھے، یعنی حرام سے دور رہے، تو بغیر کسی دعوے کے وہ زہد فی الدین کی صفت سے نوازا جاتا ہے، اس کو بہت بڑے صوفی ہونے کا لقب مل جاتا ہے۔ اس کے برخلاف کاروبار میں حرام کی ملاوٹ، سچائی اور دیانت میں کوتاہی، یہ کاروبار میں بے برکتی کا بہت بڑا سبب ہے۔ معاملات میں شرعی حدود کی رعایت نہ رکھنے کی وجہ سے بڑی بڑی عبادتوں کا ثواب برباد ہو جاتا ہے اور انسان کی ساری محنت رائے گاں چلی جاتی ہے۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ جب کوئی جوان عبادت میں مشغول ہو جاتا ہے تو شیطان اپنے چیلوں سے کہتا ہے کہ دیکھو اس جوان کی غذا کیا ہے، اگر اس کی غذا حرام ہوتی ہے تو وہ کہتا ہے بس اسے اپنے ہی حال پر چھوڑ دو، یہ محنت کرتا رہے گا اور تھکتا رہے گا، کوئی فائدہ حاصل نہ ہو سکے گا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ حرام سے بچنے کا جذبہ کیسے پیدا ہو؟ جذبہ اور داعیے عمل کے طبیعت میں پیدا ہوئے بغیر تو آدمی حرام سے بچ ہی نہیں سکتا۔ وہ میں بتلا رہا ہوں، مال و دولت کی ہوس
اس کی لالچ ایسی چیز ہے جو انسان کو ہر صورت میں مال بٹورنے پر تیار کرتی ہے. حضور نے ارشاد فرمایا کہ مال کی بھوک مرنے تک نہیں ٹلتی, اور مالدار کا جیسے جیسے مال بڑھتا ہے ویسے ویسے مزید مال کی خواہش بھی بڑھتی جاتی ہے. اس خواہش کی تکمیل میں پھر وہ حرام اور حلال کی تمیز نہیں کرتا, بلکہ صرف روپیے کے 2 روپیے بنانے کے چکر میں پڑتا ہے. حضور نے ارشاد فرمایا بخاری میں کہ لوگوں پر ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ آدمی اس کی پرواہ نہیں کرے گا کہ وہ جو مال لے رہا ہے وہ حلال ہے یا حرام. آج بلا شبہ وہ زمانہ آ چکا ہے. ہر طرف اسی لاپرواہی کا دور دورہ ہے, اور جو جتنا بڑا مالدار ہے وہ اتنا ہی اس کوتاہی میں مبتلا ہے. ہمیں اس کوتاہی کا احساس کرنا چاہیے, اسے دور کرنے کے لیے کوشاں ہونا چاہیے, اور یہ کوشش اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتی. اصل بات پر میں آیا کہ جب تک کہ ہم آخرت میں جواب دینے کے تصور پر غور نہ کریں اور وہ استحضار نہ ہو. حضور نے اسی لیے ترمذی کی ایک روایت میں فرمایا, بڑی خطرناک روایت ہے سنو, کہ قیامت کے دن آدمی کے قدم اس کی جگہ سے ہٹ نہیں پائیں گے جب تک کہ اس سے 5 سوال نہ کر لیے جائیں اور وہ اس کے جواب دیں. نمبر 1, تو نے عمر کہاں خرچ کی, اپنی عمر کہاں لگائی. نمبر 2, جوانی کہاں گنوائی. نمبر 3, مال کہاں سے کمایا. نمبر 4, مال کہاں لگایا. اور نمبر 5, دین کے علم پر کہاں تک عمل کیا. دنیا میں مال و دولت کو عزت کا ذریعہ سمجھا جانے لگا ہے. عموماً مال کے حاصل کرنے اور اسے خرچ کرنے میں لوگ شریعت کی حدود کی رعایت نہیں کرتے, لیکن بارگاہ خداوندی میں حاضری کے وقت یہی مال جنت میں تاخیر کا ذریعہ بن جائے گا, اور دنیا میں فقر و مسکنت میں زندگی گزارنے والے حضرات مالداروں سے بہت پہلے جنت میں اپنی جگہ بنا لیں گے. حضور نے ایک روایت میں فرمایا جو مسلم شریف میں آئی ہے کہ میں جنت کے دروازے پر کھڑا ہوا تو میں نے دیکھا کہ اس میں داخل ہونے والے اکثر لوگ مساکین ہیں, اور مال اور وجاہت والے لوگ روک لیے گئے. نعوذ باللہ من ذالک. اب اگر حساب کتاب صاف ہوگا تو جلدی چھٹکارا مل جائے گا جن کو روکا گیا ہے ان کو, اور اگر جمع اور خرچ اور آمد و صرف میں اللہ کی رضا شریعت کی منشا کا خیال نہیں رکھا گیا ہوگا تو پھر تاخیر در تاخیر, لیٹ در لیٹ ہوتی چلی جائے گی. اس لیے ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ دنیا کی زندگی ہی میں اپنا حساب صاف کر کے تیار رکھے, آمد بھی شریعت کے مطابق ہو, خرچ بھی اللہ کے حکم کے موافق ہو. اسلامی شریعت میں مال کمانے کے بعض ذرائع کو ممنوع قرار دیا گیا ہے. تجربے سے یہ بات ثابت ہے کہ دنیا بھر کا امن و امان معاشرے کی صلاح و فلاح اسی پر عمل کرنے میں ہے. جس معاشرے میں شرعی ممانعت کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں وہ معاشرہ خود غرضی اور مفاد پرستی کا نمونہ بن جاتا ہے. جیسا کہ آج پوری دنیا کا حال ہے کہ آدمی مال و دولت کے حصول میں بالکل آزاد ہو چکا ہے. ہر شخص سیلفش, اپنے مفاد کو پورا کرنے کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کو تیار ہے. دوسرے کی خیرخواہی کا جذبہ بالکل زیرو ہو گیا ہے. ہم اب آپ کے سامنے کچھ ذرائع, کچھ ایسے طریقے جو انسان کی ارننگ اور کمائی اور انویسٹ کے ہیں جو حرام ہیں وہ بتلاتے ہیں, تاکہ دل میں خوف خدا پیدا ہو اور ہم حرام سے مکمل پرہیز کریں. یعنی حرام کمائی کے کون کون سے ذریعے ہیں. نمبر 1, جو آج کل بکثرت شعوری غیر شعوری احساس بغیر احساس کے عام ہو گیا ہے, وہ ہے سود اور انٹرسٹ. آمدنی کے حرام ذرائع میں سب سے بدترین ذریعہ ویاج اور سود ہے. قرآن کریم میں صرف یہ کہ سودی لین سے صرف منع ہی نہیں کیا گیا, بلکہ سودی کاروبار میں لگے رہنے والوں سے اللہ نے اپنے اور اپنے رسول کی طرف سے اعلان جنگ کیا ہے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا
فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِ. بہت خطرناک آیت ہے. قرآن کریم میں اس طرح کی سخت وعید کسی بھی عمل پر نہیں آئی. زنا پر، تہمت پر، چوری پر، غیبت پر، نماز چھوڑنے پر، کسی پر بھی اتنی خطرناک وعید نہیں آئی کہ اللہ رسول جنگ کا اعلان کرتے ہیں. اس سے سودی آمدنی کے منحوس ہونے کا ہم کو اندازہ لگانا چاہیے. حدیثوں میں کثرت کے ساتھ سود کی ممانعت وارد ہوئی. آج کل ہماری کمائیوں میں، شادی بیاہ کے جہیز میں، مکان بنانے میں، بچوں کی پڑھائی میں، گھر آباد کرنے میں، فرنیچر لینے میں، گاڑیاں لینے میں، فائنانس، سود اور نہ جانے کس کس نام سے انٹرسٹ شامل ہو رہا ہے. ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم کتنے غلط اور حرام کام پر جا رہے ہیں. ایک روایت میں آیا، سود کا ایک درہم جسے آدمی جان بوجھ کر کھا لے اس کا وبال اور گناہ 36 مرتبہ منہ کالا کرنے سے بھی خطرناک جرم ہے. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ حضور نے سود کھانے والے، کھلانے والے اور اس معاملے کو لکھنے والے، اس کی گواہی دینے والوں پر سب پر لعنت فرمائی اور فرمایا کہ یہ سب گناہ میں برابر کے شریک ہیں. ایک روایت میں آیا کہ سود کے انٹرسٹ کے 70 پارٹس اور 70 کائنڈز ہیں، جن میں سب سے ہلکا درجہ ایسا ہے جیسے کوئی شخص اپنی ماں سے نعوذ باللہ زنا کرتا ہو. ہلکا درجہ بتایا گیا. ایک روایت میں حضور فرماتے ہیں کہ معراج کی رات میں میرا گزر ایسی جماعت کے اوپر سے ہوا کہ جن کے پیٹ کمروں کے مانند تھے، جن میں سانپ لوٹ رہے تھے، جو باہر سے نظر آ رہے تھے. میں نے پوچھا کہ اے جبرائیل، یہ کون لوگ ہیں؟ تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا کہ یہ سود کھانے والے لوگ ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا، جب کسی بستی میں بدکاری اور سود خاری عام ہو جائے تو وہاں کے باشندے اپنے کو اللہ کے عذاب کا مستحق بنا لیتے ہیں. عذاب الگ الگ شکلوں میں آتا ہے. اس طرح ذخیرۂ احادیث میں ہمیں ایسی روایات ملتی ہیں کہ جن کو پڑھ کر کسی بھی صاحب ایمان کو ہرگز یہ جرت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ اپنی آمدنی میں بیاج کا، سود کا ایک لقمہ بھی شامل کرے. لیکن برا ہو مال کی ہوس اور دولت کی حرص کا کہ آج ہم اسلام کا دعویٰ کرنے کے باوجود سودی کاروبار سے بچنے کا کوئی اہتمام نہیں کرتے. مال کی کثرت کے شدید شوق میں حلال و حرام کی تمیز ختم کر دیتے ہیں. حضور نے فرمایا، سود کا مال اگرچہ بہت ہو جائے مگر اس کے انجام میں دیکھو کمی ہی کمی ہے. تجربہ بھی بتاتا ہے، حرام مال جیسے آتا ہے ویسے ہی بے فائدہ جگہوں پر خرچ ہو کر چلا جاتا ہے، بلکہ معصیتوں میں خرچ ہوتا ہے. بسا اوقات وہ اپنے ساتھ دوسرے حلال مال کی برکت بھی ختم کر دیتا ہے. جیسے حرام پیشاب کا قطرہ زمزم میں ڈالا جائے تو زمزم کی خلت اور اس کے طیب ہونے کو بھی وہ ختم کر دیتا ہے. اس لیے اللہ سے شرم و حیا کا حق اسی وقت ادا ہو سکتا ہے جبکہ ہم اپنی معیشت اور کاروبار کو سود کی نجاستوں سے پاک کر لیں اور حرام ذرائع سے بچ کر اپنا ٹھکانہ جنت میں بنا لیں. کچھ آزاد خیال، فری منش اور اپنے آپ کو بہت زیادہ براڈ تھنکنگ کہلائے جانے والے لوگ کافی عرصے سے غلط فہمی پیدا کر رہے ہیں کہ بینک میں رقم رکھنے پر جو زائد روپیہ ملتا ہے وہ تو بینک کے ساتھ ایک قسم کی پارٹنرشپ اور ایک شیئر ہے. بینک اسی رقم سے کاروبار کرتا ہے، پھر اپنے نفع میں سے کچھ حصہ بینک میں کریڈٹ کرنے والے یا ایف ڈی کرنے والوں کو بھی دے دیتا ہے. لہذا اسے سود نہیں کہا جائے بلکہ زائد رقم شرکت کا اور شیئر کا معاوضہ ہوگی. یہ سمجھنا قطعاً بلا دلیل اور غلط در غلط ہے. فقہ اسلامی میں بینک سے جو زائد رقم ملتی ہے وہ بلا شک و شبہ ربن نسیعہ میں داخل ہے، جس کی حرمت پر تمام علماء کرام کا اتفاق ہے. کیونکہ بینک میں جو بھی زیادتی ملتی ہے وہ محض مدت گزرنے پر ملتی ہے،
کاروبار میں شرکت کا وہاں وہم و گمان بھی نہیں ہوتا. اس لیے یہ نہایت سطحی اور واقعی انتہائی فاسد اور رقیق تعویل ہے کہ بینکوں میں جاری سود کو ربن نسیہ سے خارج کر کے خامخواہ شرکت میں ڈال دیا جائے. یہ سود خوروں کے شیطانی وساوس ہیں جنہیں امت بار بار رد کر چکی ہے. اس لیے کہ شیاطین الانس والجن یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول. بینک میں رکھے ہوئے پیسوں کا تو وقت کے بدلے میں سود ملتا ہے، وہاں کوئی پارٹنرشپ نہیں ہوتی، اس لیے وقت کے حساب سے سود کا تناسب قرار دیا جاتا ہے. عام طور پر ہندوستان میں سودی کاروبار کرنے والے حضرات یہ کہتے ہیں کہ چونکہ ہندوستان دار الحرب ہے اس لیے یہاں ہر طرح کا سودی کاروبار جائز ہے، اس لیے اس معاملے کو اچھی طرح سمجھ لو. نمبر ایک، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام علماء و فقہا کا اس پر اتفاق ہے کہ دار الحرب میں سودی قرض لینا جس میں غیر مسلم یا حربی کو سود دینا پڑتا ہو وہ بالکل حلال نہیں ہے. اختلاف صرف سود لینے میں ہے. علامہ شامی نے لکھا ہے کہ مشائخ نے درس میں یہ بات بتائی کہ دار الحرب میں سود اور جوئے کے جائز ہونے سے فقہا کا مقصود وہ شکل ہے کہ جب زیادتی مسلمان کو حاصل ہو. علت سے یہی پتہ چلتا ہے. یہ علامہ شامی فرماتے ہیں، اس سے معلوم ہوا کہ آج کل جو بڑے بڑے کاروبار کے لیے سرکاری بینکوں سے سودی قرض لیے جاتے ہیں اور اس کے لیے دار الحرب ہونے کا سہارا پکڑا جاتا ہے، یہ ناواقفیت شریعت کے باب میں غلط فہمی پر مبنی ہے. کسی بھی دار الحرب میں کسی مسلمان کے لیے سودی قرض لینا جائز نہیں ہے. نمبر دو، البتہ دار الحرب میں حربی سے سود لینے کے سلسلے میں فقہا کی دو رائے ہیں. امام ابو یوسف اور امام مالک، امام شافعی اور امام احمد، ان کے نزدیک کسی بھی مسلمان کے لیے دار الحرب یا دار الاسلام کہیں بھی سودی لین دین یا عقود باطلہ کی قطعاً اجازت نہیں ہے. دلیل کی قوت کے اعتبار سے ان حضرات کا موقف انتہائی مضبوط معلوم ہوتا ہے، جیسے کہ صاحب بدایو سنائے نے نقل کیا. اس کے برخلاف حضرت امام ابو حنیفہ اور امام محمد کے نزدیک دار الحرب میں اہل حرب کے اموال مسلمانوں کے لیے مطلق مباح ہونے کی بنا پر وہاں سود وغیرہ کا تحقق ہی نہیں ہوتا، بلکہ محض رضامندی مال کو لینے کے لیے کافی سمجھی جاتی ہے. مگر واضح رہے کہ ان حضرات کے نزدیک یہ اجازت تو مطلق نہیں ہے، بلکہ اس میں درج ذیل شرائط کا لحاظ ضروری ہے. ایک تو معاملہ حقیقی دار الحرب میں ہو، نمبر دو معاملہ حربی سے ہو، نمبر تین مسلم اصلی دار الحرب کے مسلمان شہری سے نہ ہو، نمبر چار معاملہ کرنے والا باہر سے ویزا لے کر آنے والا مستأمن ہو، مسلم اصلی نہ ہو، جیسے کہ علامہ تھانوی نے امداد الفتاوی میں لکھا ہے. ان میں سے اگر ایک شرط بھی نہ ہو تو سود لینے کی اجازت نہ ہوگی. اب غور کیا جائے کہ ہندوستان میں یہ سب شرطیں پائی جا رہی ہیں یا نہیں. اولاً تو ہندوستان کے دار الحرب ہونے میں شدید اختلاف ہے. یہاں قانونی اعتبار سے مسلمانوں کو جمہوری حقوق دیے گئے ہیں. دوسرے یہ کہ تمام سرکاری بینک قانونی طور پر ملک کے ہر فرد کی ملکیت ہیں، جن میں ہندو مسلمان سبھی شامل ہیں. تو جو شخص بینکوں سے سود لیتا ہے وہ صرف حربیوں ہی سے سود نہیں لیتا، بلکہ یہاں کے مسلم باشندوں کی ملکیت کا کچھ حصہ جو انہوں نے سیونگ یا ایف ڈی یا ریکرنگ میں رکھا ہو اس سے بھی وہ لیتا ہے. لہذا دوسری اور تیسری شرط کے تحقق میں بھی شبہ پایا گیا. نیز اکثر کتب فقہ میں یہ اجازت صرف مسلم مستأمن کو دی گئی ہے، لہذا یہاں کے اصلی مسلم باشندوں کے لیے اس میں کوئی سہولت نہیں دی جا سکتی. اسی بنا پر حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے اپنے ایک مکتوب میں دار الحرب کے مسلمان باشندوں کے لیے یہاں رہتے ہوئے سود لینے کو ناجائز لکھا ہے، اور موجودہ اکابر علماء دیوبند نے بھی حضرت نانوتوی کی رائے سے اتفاق کرتے ہوئے ہندوستان کے باشندوں کے لیے سود کی ممانعت کا فیصلہ فرمایا ہے. مولانا فتح محمد صاحب لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی معرکۃ الآرا کتاب عطر ہدایہ میں لکھا ہے
کہ جو لوگ دار الکفر میں عمل لے کر رہتے ہوں یا داخل ہوں یا باہم صلح و عہد رکھتے ہوں انہیں کوئی ایسا معاملہ کرنا جو شرعاً ناجائز ہو جیسے بیع یا اجارہ، فاسد و باطل یا شرط یا رشوت وغیرہ ہرگز جائز نہیں. اور حدیث لا ربا بین المسلم والحربی کے یہ معنی ہے کہ مسلمان دار الحرب میں کافر سے سود لے تو وہ سود خار موجب وعید ربا نہ ہوگا اگرچہ حرام کا مواخذہ باقی ہے، مگر سود دینا کسی طور پر جائز نہ ہوگا مگر جبکہ اس سود لینے والے سے وہاں لوگوں سے عہد و صلح ہو یا یہ وہیں کی رعیت ہو تو لینا بھی جائز نہیں. اگر طرفین کے موقف کو مطلق بھی مان لیا جائے تو اس کا مطلب علماء محققین نے یہ بیان کیا ہے کہ برسبیل فرض اگر کوئی شخص دار الحرب سے یہ مان لے کر دار الاسلام آ جائے اور معاملہ دار الاسلام میں مسلمان قاضی کے سامنے پیش کیا جائے تو وہ مسلمان قاضی اس مال کی واپسی کا حکم نہیں کرے گا، یہ مطلب ہے. البتہ لینے والے کے لیے ناجائز معاملہ کرنے کا گناہ تو بدستور باقی رہے گا. گویا کہ مسلمان کے لیے جواز کا حکم صرف قضاءً ہے، دیانتاً ممانعت باقی ہے. حکیم الامت حضرت تھانوی نے اپنے استاذ مولانا یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ سے یہی مطلب نقل کیا ہے. بہرحال سود خاروں کے لیے ہندوستان کو دار الحرب کہنے کا سہارا لینا کسی طرح مفید مطلب نہیں. مفتا بھی قول کے مطابق یہاں بھی سودی لین دین اسی طرح حرام ہے جیسے دیگر ممالک میں ہے. احتیاط اور عافیت کا راستہ یہی ہے، اس لیے جو بھی مسلمان اللہ سے شرم و حیا رکھتے ہیں انہیں اپنے معاملات سے سودی جراثیم کے نکالنے کی پوری کوشش کرنی چاہیے. محض وقتی نفع کے لیے سطحی تاویلات کا سہارا نہیں لینا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو کما حق ہو اپنی ذات سے شرم و حیا نصیب فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم.